خوش آمدید محترم ناظرین، آپ تمام کا ہیچ کے اے نیوز میں خیر مقدم ہے۔ بسوا کلیان تعلقہ سے جانے والے نیشنل ہائی وے نمبر NH-65 حیدرآباد ٹو ممبئی جانے والے ٹریولز کو بنگلے کے قریب تاج ڈھابے کے پاس روک کر اس کی تلاشی لی گئی تو پتہ چلا کہ اس گاڑی میں غیر قانونی طریقے سے گٹکا اور تمباکو کو حیدرآباد سے ممبئی لے جایا جا رہا تھا۔ اسی دوران بسوا کلیان رورل پولیس اسٹیشن کے PSI چندرا شیکھر اور ان کی ٹیم نے مل کر گاڑی اور مال کو حراست میں لیتے ہوئے اس خصوص میں 4 لوگوں کی گرفتاری عمل میں لاتے ہوئے ان پر مقدمہ درج کیے، جن کے نام سدپا، محمد شریف، محمد عظیم، سنتوش ہے۔ اس مال کی قیمت تقریباً 6 لاکھ سے 10,800 روپے بتائی جا رہی ہے اور گاڑی جو کہ 25 لاکھ کی لاگت کی بتائی جا رہی ہے۔ جملہ ملا کر 31,10,800 روپے کی یہ تمام پراپرٹی کو ضبط کر لیا گیا اور مزید تفتیش بھی شروع کر دی گئی ہے۔ پیش ہے بسوا کلیان سے نمائندہ رپورٹر شیخ اسلم کی ہیچ کے اے نیوز کے لیے یہ خصوصی رپورٹ۔ مزید تازہ ترین خبروں سے اپ ڈیٹڈ رہنے کے لیے چینل کو لائک کرے، شیئر کرے، سبسکرائب ضرور کر لے۔